सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद पार्लियामेंट इलेक्शन एक्ट में तरमीम कर चुकी है। सुप्रीम कोर्ट का 12 जुलाई का फैसला काबिल अमल नहीं रहा। स्पीकर कौमी असम्बली ने मखसूस नशस्तों से मुतालिक इलेक्शन कमीशन को ख़त लिख दिया। लिखा कि जिन अरकान कौमी असम्बली ने पार्टी वाबस्तगी का सर्टिफिकेट जमा करवा दिया वो तब्दील नहीं हो सकता। इलेक्शन कमीशन पार्लियामेंट और जमहूरी उसूलों को बालातर रखने के लिए किरदार अदा करे। इलेक्शन एक्ट में तरमीम का गज़ट नोटिफिकेशन 7 अगस्त को जारी हो चुका है। जो पार्लियामान की बालादस्ती के लिए स्पीकर ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को ख़त लिखा है, हम ये समझते हैं कि पाकिस्तान की पार्लियामानी तारीख में वो एक संगे मील है। आइन ने जो इख्तियार दिया है कानून साजी का, आइन में तरमीम का, आइन बनाने का, वो पार्लियामान को इख्तियार दिया है और ये इख्तियार किसी और इदारे के पास नहीं है। किसी पार्टी में शामिल होने वाला रुकन दोबारा किसी और जमात में कैसे शामिल हो सकता है? मखसूस नशस्तों से मुतालिक अदालती फैसले ने बहुत से सवालों को जन्म दिया। आज़ाद हैसियत में बैठने वाले अरकान को भी PTI का रुकन करार दे दिया गया। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा कि स्पीकर का इलेक्शन कमीशन को ख़त संगे मील की हैसियत रखता है। मखसूस नशस्तों से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट की वजाहत पर इलेक्शन कमीशन का इजलास बेनतीजा ख़त्म। इलेक्शन कमीशन का सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद से मुतालिक तीसरा मुशावरती इजलास हुआ। लीगल टीम ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले और इलेक्शन एक्ट पर ब्रीफिंग दी। इजलास में इलेक्शन कमीशन अरकान, सेक्रेटरी और कानूनी टीम शरीक हुई। COD साइन हुई तब शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की ये मंसूबा बनी कि अगर हमने पाकिस्तान के अवाम को इंसाफ पहुंचाना है, अगर हमने अपने अदालती निज़ाम दुरुस्त करवाना है, तो फिर हमें एक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट कायम करना पड़ेगा। अदालती निज़ाम दुरुस्त करने के लिए आईनी अदालत ज़रूरी करार। अदालती इस्लाहात पीपल्स पार्टी का देरीना मौक़िफ़ और मुतालबा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं किसी शख्सियत के बजाय अवाम के हक़ में नारा लगाया जाए। तय करना है कि मौजूदा अदालती निज़ाम से बतौर आम शहरी आप मुतमईन हैं। मज़ीद बोले कि हमें अदालती तकर्रियों का अमल दुरुस्त करना है। मैं समझता हूँ कि हुकूमत की तजवीज़ नाकाफ़ी है। वफाकी अदालत में आईनी अदालत बन सकती है तो सूबाई अदालतों में भी होनी चाहिए। ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज के नाम पर इस मौजूदा हुकूमत ने अदलिया पर शक मारने की कोशिश की है, हम उसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं और इस पैकेज को जिसको खुफिया रखा गया, दुनिया में कहीं मिसाल नहीं मिलेगी कि कभी आईनी अमेंडमेंट के पैकेज खुफिया रखे जाते हैं। वो तो कौम की अमानत होती है, सारी कौम के सामने लाना होता है। तहरीक इंसाफ ने आईनी अदालत की खुलकर मुखालफत कर दी। PTI रहनुमा हामिद खान कहते हैं कि हम सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़े हैं। ये जजेस कोई तहसीलदार हैं जिनको आप ट्रांसफ़र करेंगे। तरमीम पर बहस होती है, ओपन रखा जाता है। इन्होंने तो तरमीम को छुपा कर रखा। यहाँ आईनी अदालत की ज़रूरत नहीं है। आप लोगों ने मुतबादिल या मतवाज़ी अदालत बनाई तो आप लोगों को हमारी लाशों से गुजरना होगा। आईनी अदालत अभी फिल वक्त ये इस पर मुशावरत जारी है। इसके जो जजेस के अपॉइंटमेंट का तरीका है, अगेन हम ओपन टू सजेशन है। बार की तरफ से भी, बार एसोसिएशंस की तरफ से भी, बार काउंसिल्स की तरफ से भी ये रिकमेंडेशन आएगी। इत्तेहादी भी और अपोजिशन वाले भी अपनी बिल्कुल रिकमेंडेशंस दें ताकि इसको एक बेहतर जो है शक्ल में। सुप्रीम कोर्ट के ऊपर कोई अदालत नहीं लाई जा रही। मुशीर कानून इंसाफ बैरिस्टर अकील की इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा कि आईनी अदालत और सुप्रीम कोर्ट साथ साथ काम करेंगी। आईनी तरामीम पर मुशावरत जारी है। किसी चीज़ को सियासी एजेंडे की नज़र नहीं होने देंगे। जमात इस्लामी की भी आईनी तरामीम की मुखालफत। हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं अदलिया का चंद हाथों में चले जाना किसी सूरत कबूल नहीं। जल्दबाजी के हथकंडों से हुकूमत के इरादे जाहिर हैं। फॉर्म 45 पर फैसला हो तो बड़ी तादाद में लोग फारिग हो जाएंगे। साबिक सदर आरिफ अलवी बोले कि ये बिल तरामीम का नहीं बल्कि तदफीन का है। आइन की तदफीन का बिल बेइंतहा ख़तरनाक है। कहा कि मुल्क में बहुत सी चीज़ें ख़तरनाक होती जा रही हैं। मुजव्विज़ा आईनी तरमीम को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का मामला। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने दरख्वास्त पर 8 एतराज़ात लगाकर दरख्वास्त वापस कर दी।
مجوزہ قانون پارلیمنٹ میں پیش بھی نہیں ہوا۔ قومی اسمبلی اور سینٹ کے ارکان کا حق ہے کہ کسی بل کو منظور کریں، اراکین پارلیمنٹ کو فریق نہیں بنایا جا سکتا۔ الیکشن ترمیمی ایکٹ کی روشنی میں مخصوص نشستیں الاٹ کی جائیں۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے بھی الیکشن کمیشن کو خط لکھ دیا۔ ملک احمد خان کا کہنا ہے کہ پارلیمنٹ کی بالادستی اور جمہوری استحکام کے لیے ترمیمی ایکٹ پر عمل کیا جائے۔ یہ اقدام قانون کی بالادستی، انتخابی عمل اور اداروں پر اعتماد کے لیے ناگزیر ہے۔ الیکشن ترمیمی ایکٹ کے بعد 12 جولائی کا فیصلہ نافذ العمل نہیں رہا۔ نون لیگ کی مخصوص نشستوں سے متعلق الیکشن کمیشن میں درخواست، کہا کہ جس سیاسی جماعت نے مخصوص سیٹوں کی فہرست نہیں دی وہ مخصوص سیٹوں کی اہل نہیں۔ جن امیدواروں نے انتخابات میں پارٹی وابستگی سرٹیفکیٹ جمع نہیں کروایا انہیں ڈکلیئر کیا جائے، اور جن آزاد ارکان نے کسی سیاسی جماعت میں شمولیت اختیار کی وہ دوبارہ پارٹی تبدیل نہیں کر سکتے۔ الیکشن ٹریبیونل کی تبدیلی کے خلاف درخواستوں کا تفصیلی فیصلہ جاری۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کا 10 جون کا الیکشن ٹریبیونل تبدیلی کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ عدالت نے پی ٹی آئی رہنماؤں کی درخواستیں منظور کر لیں۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے 44 صفحات پر مشتمل تفصیلی فیصلہ جاری کیا۔ £190 ملین ریفرنس کی اڈیالہ جیل میں سماعت۔ بانی پی ٹی آئی کے وکیل نے کیس کے تفتیشی افسر پر جرح مکمل کر لی۔ بشرا بی بی کے وکیل آج آخری گواہ پر جرح کا آغاز کریں گے۔ احتساب عدالت میں ریفرنس کی سماعت آج پھر ہوگی۔ عوامی جمہوریہ چین کے 75ویں یوم تاسیس کی تقریب، صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیراعظم شہباز شریف کی شرکت۔ صدر اور وزیراعظم نے چینی قیادت اور عوام کو چین کے یوم تاسیس پر مبارکباد دی۔ صدر مملکت نے اپنے خطاب میں کہا کہ پاکستان اور چین آزمائش کی ہر گھڑی میں مضبوط دوست رہے ہیں۔ وزیراعظم بولے کہ دونوں ملکوں کی دوستی ہمالیہ سے اونچی اور سمندر سے گہری ہے۔ روسی نائب وزیراعظم کے دورہ پاکستان کا دوسرا روز، صدر مملکت اور وزیراعظم سے اہم ملاقاتیں، دو طرفہ تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ دونوں ممالک کے مابین زراعت اور تجارت سمیت مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ علاقائی روابط، تجارتی اور اقتصادی تعلقات بڑھانے کے عزم کا اعادہ۔ روسی نائب وزیراعظم اوورچک نے پرتپاک استقبال پر وزیراعظم کا شکریہ ادا کیا۔ اسرائیل سے مواصلاتی آلات کے ذریعے دھماکوں کا بدلہ لینے کا اعلان۔ لبنان کی مزاحمتی تنظیم حزب اللہ کے سربراہ حسن نصر اللہ کا کارکنوں سے خطاب، کہا یہ عمل لبنان کے عوام کی خود مختاری کے خلاف اعلان جنگ تھا۔ اسرائیلی اقدامات کو جنگ کا اعلان کہا جا سکتا ہے۔ منگل اور بدھ کو ہونے والے حملے قتل عام تھے۔ مزید کہا کہ 2 دن میں جو قومی یکجہتی نظر آئی یہ خوش آئند ہے۔ لبنان کے ڈاکٹرز اور خون کا عطیہ دینے والوں کے شکر گزار ہیں۔ اسرائیل کا لبنان پر دوسرا سائبر حملہ۔ لبنان میں پیجز کے بعد واکی ٹاکی، اسمارٹ فونز، لیپ ٹاپ، ریڈیو ڈیوائسز اور سولر پینلز دھماکوں سے پھٹ گئے۔ بیروت اور طائر سمیت مختلف علاقوں میں دھماکے، 20 افراد شہید اور 450 سے زائد زخمی۔ مختلف مقامات پر آگ لگ گئی، اسپتال زخمیوں سے بھر گئے۔ سب سے زیادہ دھماکے دارالحکومت بیروت میں ہوئے۔ لبنان میں دھماکوں میں استعمال کیے گئے پیجرز اسرائیل نے تیار کیے۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کا دعویٰ، رپورٹ کے مطابق موساد ایجنٹس نے پیجر کی تیاری کے لیے ہنگری میں BAC کمپنی قائم کی۔ پیجرز کی بیٹریوں میں PETN دھماکہ خیز مواد رکھا گیا۔ حزب اللہ کے سربراہ سید حسن نصر اللہ نے اپنے ارکان کو موبائل فونز کے خطرات سے آگاہ کر دیا تھا۔ حالیہ دھماکوں کے بعد واضح ہو گیا کہ پیجرز بھی قابل اعتبار نہیں رہے۔ غزہ میں صہیونی بمباری سے 24 گھنٹوں میں 55 فلسطینی شہید ہو گئے۔ رفح، خان یونس، زیتون محلہ بھی صہیونی جارحیت کا نشانہ بنے۔ غزہ سٹی میں 5 فلسطینی جان سے گئے۔ جبالیہ میں سول ڈیفنس رضاکار اور اس کی اہلیہ شہید ہو گئے۔ شہداء کی مجموعی تعداد 41,272 ہو گئی۔ پاکستانی خواتین امن دستے کی پیشہ ورانہ مہارت کا اعتراف۔ میجر ثانیہ صفدر کو قبرص میں خدمات انجام دہی پر جینڈر ایڈوکیسی ایوارڈ دیا گیا۔
ISPR کے مطابق میجر کومل مسعود کو وسطی افریقی جمہوریہ میں خدمات پر جینڈر ایڈوکیسی ایوارڈ دیا گیا۔ افسران کو UN نظریات کو فروغ دینے کے دوران شاندار کارکردگی اور عزم پر ایوارڈ دیے گئے۔ وفاقی پولیس کے اہلکاروں کا سنگین جرائم میں ملوث ہونے کا انکشاف۔ شہریوں کو حبس بیجا میں رکھنے، منشیات فروشی اور رشوت لینے میں ملوث اہلکاروں کی جانب سے اغوا کاری کا گینگ چلانے کا بھی انکشاف۔ SSP آپریشنز ارسلان شاہ سے اپنے اہلکاروں کو نوکری سے برخاست کر دیا۔ اہلکاروں کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا بھی فیصلہ۔ بھارت کے زیر قبضہ کشمیر میں بندوق کی نوک پر انتخابات کے خلاف آزاد کشمیر میں پاسبان حریت جموں کشمیر کے زیر اہتمام احتجاج۔ جبر اور سازشی الیکشن کے خلاف احتجاج میں شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ چیئرمین پاسبان حریت عزیر احمد غزالی کا کہنا تھا مقبوضہ کشمیر میں الیکشن آزادی اور حق خود ارادیت کا نعم البدل نہیں ہو سکتے۔ مقبوضہ وادی میں بندوق کی نوک پر الیکشن مسئلہ کشمیر کا حل نہیں۔ کراٹے کامبیٹ لیگ میں پاکستانی فائٹر شاز برند کا شاندار کارنامہ۔ فائٹر شاز برند نے برازیلین حریف برونو ایبسس کو لائٹ ویٹ بیلٹ میں شکست دے دی۔ پاکستانی فائٹر شاز برند تاحال کراٹے کامبیٹ لیگ میں ناقابل شکست ہیں۔ شاز برند اس سے قبل 5 مقابلے اپنے نام کر چکے۔ اور ہوا میں گیندوں کو اچھالنے کے سنسنی خیز مقابلے، طالبات کے پرعزم چہرے اور جیت کے متاثر کن جذبات۔ کوئٹہ میں 10 روزہ تھرو بال لیگ کا آغاز۔ ایونٹ میں 20 کالجز اور اسکولوں کی طالبات کی شرکت۔ ایونٹ 28 ستمبر تک جاری رہے گا۔